ایک صحابی تھے عبداللہ ابن مغفل کے بیٹے، عبداللہ ابن مغفل صحابی ہیں، انہوں نے دعا مانگا، اے اللہ مجھے جنت میں، جنت کے اندر ایک سفید محل سیدھے طرف کے کنارے میں مجھے عطا کر دے. انہوں نے بولے، یہی کیا بات دعا مانگتا ہے تو اتنی تفصیل کئی کو، اللہ مجھے جنت دے مسئلہ ختم، اللہ مجھے جنت میں محل دے بھی مسئلہ ختم، جنت میں محل سفید موتی کا کنارے طرف سیدھے ہاتھ طرف کارنر کا پلاٹ کر کے بولے تو کہ اتنی تفصیل کئی کو. ہاں کہا کہ بیٹے اللہ کے رسول نے روکا ہے، جامع مانگو اور زیادتی نہ کرو، جامع مانگو زیادتی نہ کرو. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ہمارے لیے جو دعائیں آئی ہیں نا وہ بڑی جامع، بہت جامع دعائیں. اسی وجہ سے آپ پورا پورا سال اپنی زندگی بتا کے بھی ایک لفظ نہیں سیکھ سکتے اتنا جامع جو اللہ کے رسول نے کہہ دیا بس ایک دعا کے اندر. اسی وجہ سے رسول کی دعائیں جو کہی ہوئی احادیث سے ثابت ہیں اس کو یاد کر لینا چاہیے، اللہ کے رسول نے اس میں سب مانگ لیا ہے. میں آپ کو ایک دعا بتلاتا ہوں، دیکھیے ایک دعا یوں منقول ہوئی، اللہم انی اسألک من خیر ما سألک منہ نبیک وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، واعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان علیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. پورے مسائل کا حل ختم. اب دعا میں ہم نے کیا مانگا؟ بڑی پیاری دعا، کہا کہ اللہم انی اسألک، اے اللہ میں سوال کرتا ہوں، من خیر ما سألک منہ نبیک وحبیبک، خیر کی وہ تمام چیزیں تجھ سے مانگتا ہوں جو تیرے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے. بس مسئلہ ختم. تمہیں کہاں الگ الگ مانگ لے گو رہیں گے، کون سا خیر ہے جو رسول نے نہیں مانگا؟ تم نے یہ کہہ دیا کہ رسول نے جو بھی خیر کی بات مانگی تیرے سے اللہ وہ سب میں بھی مانگتا ہوں. من خیر ما سألک منہ نبیک وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا اسْتَعَاذَكَ، اے اللہ میں اس برائی سے پناہ مانگتا ہوں جس برائی سے میرے نبی نے پناہ مانگی. بس دو ٹکڑوں میں پوری زندگی ختم تمہاری، کتنے مسائل ہیں سب ختم. ایک بچنا ایک رحمت، دونوں مانگ لیا مسئلہ ختم. پوری دعا کا مغز، کوئی اور حاجت ہی نہیں ہے تمہارے لیے. ایسے مختصر ترین دعائیں جو اللہ کے رسول سے منقول ہوئی ہیں، یہ دراصل ضرور بھی ضرور کم سے کم ایک 10 دعائیں، خواہ بوڑھا ہو یا جوان ہو، کوئی بھی ہو، بچہ ہو، یاد رکھ لینا چاہیے. وہ مضمون ہم نہیں بنا سکتے جو انبیاء کے دلوں پہ اللہ تبارک و تعالی ڈالتا ہے.